अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। मशरिक़ वस्ता की जंग ने खित्ते ही नहीं बल्कि आलमी सियासत को भी एक नाजुक मोड़ पर ला खड़ा किया है। अमरीकी सदर ट्रंप ने हालिया बयान में कहा है कि ईरान के खिलाफ जंग बहुत जल्द खत्म हो जाएगी। ट्रंप के मुताबिक 10 दिन की जंग दरअसल एक मुख्तसर मुद्दती मुहिम थी। उन्होंने दावा किया कि अमरीका और इसराइल ने जंग के आगाज से अब तक करीबन 5000 अहदाफ को निशाना बनाया। ट्रंप के अल्फाज में अमरीका कई हवालों से जंग जीत चुका है मगर अभी मुकम्मल कामयाबी बाकी है। ताहम उनके इसी बयान में एक तजाद भी नुमाया है। एक तरफ वो जंग के जल्द खात्मे की बात करते हैं और दूसरी तरफ ये धमकी भी देते हैं कि अगर ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ में जहाज रानी रोकने की कोशिश की तो उसे कहीं ज्यादा सख्त हमलों का सामना करना पड़ेगा। ईरानी इस्लामी इनकलाबी गार्ड कोर ने इस बयान पर रद्द अमल देते हुए कहा है कि जंग के खात्मे का फैसला अमरीका नहीं बल्कि वो करेंगे। गार्ड कोर के बयान के मुताबिक अगर अमरीका और इजराइल के हमले जारी रहे तो ईरान खित्ते से 1 लीटर तेल भी बरामद नहीं होने देगा। अगर इस जंग के वसी तनाजुर को देखा जाए तो अमरीका के मकासद निस्बतन पेचीदा और मुतजाद दिखाई देते हैं। वाशिंगटन इब्तिदा में निज़ाम की तब्दीली की बात कर रहा था। उसकी हिकमत अमली बज़ाहिर फ़ज़ाई हमलों के जरिए ईरानी क़यादत को कमज़ोर करके अंदरूनी बगावत पैदा करने की थी। ताहम फ़ौजी तारीख बताती है कि सिर्फ फ़ज़ाई हमलों के जरिए किसी रियासती निज़ाम को गिराना आसान नहीं होता। यही वजह है कि चंद ही दिनों में अमरीकी बयानिया बदलने लगा और अब अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने जंग के 3 मकासद बताए हैं। ईरान की मिसाइल सलाहियत की तबाही, मिसाइल ज़खायर को निशाना बनाना और मिसाइल बनाने वाली तनसीबात को ख़त्म करना। काबिल ज़िक्र बात यह है कि अब न निज़ाम की तब्दीली का जिक्र है और न गैर मशरूत हथियार डालने की बात। इसके बरक्स इसराइल के मकासद ज़्यादा जारहाना और तवील मुद्दती हैं। इसराइल ईरान की मिसाइल ताकत ख़त्म करने के साथ साथ खित्ते में अपनी बालादस्ती कायम करना चाहता है। इसराइल के लिए कमज़ोर और गैर मुस्तहकम ईरान ही काबिल कबूल नतीजा हो सकता है। ईरान की हिकमत अमली सिर्फ अपनी बका पर मबनी है। वो बराह रास्त फौजी ताकत में अमरीका और इसराइल का मुकाबला नहीं कर सकता, इसलिए वो गैर मुतवाज़िन जंगी हिकमत अमली अपना रहा है। खलीज में तवानाई के ढांचे को निशाना बनाना, आबनाए हुर्मुज़ में दबाव पैदा करना और मिसाइल हमलों के जरिए मुखालिफिन के दफाई ज़खायर को ख़त्म करना इसी हिकमत अमली का हिस्सा है। इस पस मंजर में ट्रंप की रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से टेलीफोनिक गुफ्तगू भी अहमियत इख्तियार कर गई है। पुतिन पहले ही नए ईरानी रहबर की हिमायत का ऐलान कर चुके थे। इसके बावजूद ट्रंप ने उनसे राब्ता किया। क्या इस राब्ते की एक बड़ी वजह यह हो सकती है कि वाशिंगटन इस जंग से निकलने के लिए कोई सिफारती रास्ता तलाश कर रहा हो? ट्रंप के बयानात में मुसलसल इस इम्कान को मजीद तक़वियत देती है। ऐसे में अहम सवाल यही है कि क्या ट्रंप अब वाकई इस जंग से निकलने के लिए किसी मुनासिब फेस सेविंग लम्हे का इंतजार कर रहे हैं? प्रोग्राम के पहले हिस्से में इसी पर गुफ्तगू रहेगी। हमारे साथ हैं ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी, आमिर अहमद खान और हसन निसार साहिब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। ईरान के खिलाफ जंग खात्मे के करीब, अमरीकी सदर ट्रंप, जंग पर बदलते अहदाफ, मकासद और पुतिन से राबता। क्या ट्रंप जंग से बाइज्जत तौर पर निकलने के लिए किसी मुनासिब फेस सेविंग का इंतजार कर रहे हैं? शहजाद साहब, जो ट्रंप का ये आखिरी बयान आया और इसके बाद हमने कुछ तब्दीलियां भी देखी, चाहे वो ऑयल प्राइसेस हों या दुनिया भर की मार्केट्स हों, और एक वाकई जो कह रहे हैं कि वो जंग से खात्मे की तरफ जा रही है और बाहर आते दिखाई देते हैं, या आप समझ रहे हैं वो ये कह तो रहे हैं पर ऐसी सूरत हाल है नहीं? अच्छा, पहले तो फेस सेविंग के बारे में देखिए। फेस सेविंग होती है जंग से पहले। जब आप जंग में दाखिल हो जाएं और जंग शुरू कर दें तो फिर फेस सेविंग दूसरे के हाथ में, कंट्रोल में चली जाती है। अब ये फेस सेविंग मांग सकते हैं, फेस सेविंग इनको मिल नहीं सकता। ये एक पहले से वो एक, जैसे कहते हैं कि एक हैंडीकैप के साथ शुरू की उन्होंने जंग के अंदर चले गए। दूसरा, इसलिए कहते हैं कि जब भी आपने जंग करनी हो या दुश्मन बनाना हो तो देख दाख के और सोच समझ के दुश्मन बनाना चाहिए। अपने से छोटे को कभी दुश्मन नहीं बनाना चाहिए, वरना वो छोटा आपको बड़ी जल्दी अपने लेवल पे ले आता है, जो कि आपको इस केस में नजर आ रहा है। इतना बड़ा मुल्क, इतनी बड़ी ताकत, ट्रंप इतना एरोगेंट, इतनी अना सब कुछ, और क्या है कि आज फेस सेविंग ढूंढ रहा है या मांगना चाह रहा है या उसका हम जिक्र कर रहे हैं, तो ये उसकी अपनी हैसियत दिखाती है। अमेरिका को उसने कान ला खड़ा किया। ये सोचने वाली चीज होती है कि जब आप जंग शुरू करें तो अपने से दुश्मन को देख के छोटे से कभी जंग नहीं करनी चाहिए। तो 3 तरीकों से जंग खत्म हो सकती है। ट्रंप थक गया है, फंस गया है, उसको पता है कि मैं गलती दर गलती कर बैठा। हो सकता है आखिर में 2-1 दिन जोर लगा के आखिरी धक्का मार के उसके बाद कहे कि अच्छा, मिशन अकम्प्लिश, जिस तरीके से उन्होंने बुश ने किया था 2003 के बाद, और कह के जी हमने अपना मकसद हासिल कर लिया, ईरान को तबाह कर दिया और हम अपने हमले बंद कर रहे हैं। ये उन्होंने
جون کے اندر بھی کیا تھا، اب دوبارہ یہ حرکت کر سکتے ہیں. اس کا مطلب صرف یہ ہوگا کہ وہ ایک اس قسم کی فیس سیونگ ہے، اس طریقے سے اپنی رائے فرار اختیار کر رہا ہے. دوسرا، اس قسم کی باتیں تو کر رہا ہے لیکن ڈسپشن کے طور پہ. ہو سکتا ہے کہ ابھی کچھ اور ممکن ہو. ایک سے بہت خطرناک آپشن بھی ہے، اور یہ بھی ہے کہ اس جنگ کا تھوڑا سا ذرا مزاج بدلا جائے، اور مزاج اس طریقے سے بدلا جائے کہ آپ کردوں کو، بلوچوں کو، آذریز کو، ان کو ایکٹیویٹ کر دیں اور آہستہ آہستہ اس جنگ سے باہر نکلیں، اور وہ جو گروہ ہیں وہ اپنی جگہ بنانا شروع کر دیں، ایک ملیٹنسی کی کیفیت ایران میں شروع کر دیں جیسے سیریا میں انہوں نے کیا، اور اس کو دہرایا جائے اس چیز کو. یہ ممکنات میں سے ہے. اس لیے میں ٹرمپ کی اتنی یہ کل کی جو تقریریں ہیں، کی ہوئی باتیں ہیں، میں اسے بہت زیادہ تھوڑا بہت کاشسلی اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. تیسری بات کہ بندرگاہوں کا کنٹرول سنبھال لیا جائے. یعنی یہ ملیٹریلی ایک بہت سٹرونگ ہاتھ ہے، اگر اس کے پاس جان ہے، ہمت ہے، اور میرے خیال میں ہے، اس کے پاس فورسز بھی اتنی ہیں. بندرگاہیں کون سی ہیں؟ چابہار کی ہے، بندر عباس کی ہے. یہ سارا کنٹرول کر کے ادھر سے بلوچوں کو ایکٹیویٹ کرے، یہ تھوڑا سا علاقہ ملا کے دو ایکسس کے اوپر ملے، اور اس کے بعد کہے کہ اچھا یہ علاقہ تو بلوچو تم لوگ کارو کرو، اور یہ جو بندرگاہیں ہیں یہ میرے کنٹرول میں ہے، میں نے ہرمز کھول دیا، ہرمز پہ کنٹرول میرا ہو گیا. یعنی اچھا بھی بن گیا، کچھ حاصل بھی کر لیا، کچھ دکھانے کو بھی مل گیا، اور یہ سب کچھ اس طریقے سے ہو سکتا ہے. لیکن ڈپینڈ کرتا ہے اس میں جان کتنی ہے. جس قسم کی اس کو جسے کہتے ہیں کہ سیٹ بیکس ملے ہیں پچھلے 10-11 دن میں، اب 11واں دن آج چل رہا ہے یا 12واں دن، اس کے اندر جو حاصل کرنا چاہتا تھا جو نہ ہوا، اس سے اس کے اندر اس کے اب بدقسمتی سے فیس سیونگ پہ آ گیا ہے، اور وہ حاصل نہ کرنے کی وجہ سے بہت زیادہ سیٹ بیکس پولیٹیکلی، سائیکولوجیکلی، ایک قوم کے طور پہ گو کہ اس کے لوگ اس کو بڑی ہمت دینے کی وہ کوشش کرتے ہیں، بیبلیکل باتیں کر کے، پرانی باتیں دہرا کے، مذہبی اور تہذیبی باتیں بنا کے. لیکن میرا خیال ہے کہ ٹرمپ بہت ریئلسٹک آدمی ہوتے ہوئے ریئلائز کرتا ہے کہ ہاتھ غلط ہو گیا اور میں غلط جگہ ہاتھ پھنسا شہزاد صاحب، اگر مختصراً یہ جو آپ نے آخری نقطہ دیا، مجھے صرف یہ کہیے گا کہ جو آپ بندرگاہوں یا آپ نے ہرمز پر قبضے اور کنٹرول کی بات کریں، کیا یہ آسان ہوگا فٹس آن گراؤنڈ کرنا امریکہ کے لیے اور پھر اس کو سسٹین کرنا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اس کے پاس اتنی طاقت ہے کہ وہ اپنا پیرامیٹر آف سیکیورٹی بنا کے وہاں پہ اگر چاہے تو وہ اس کو فی الحال دیکھیے ایرانین نیوی تو تقریباً واقعی میں حقیقی طور پر جیسے کہتے ہیں کہ وہ اپنی جگہ کھو بیٹھی. اب اس کو ہمت کرنی ہے کہ وہ جو جہاز اس نے اتنے دور انڈین اوشن میں کھڑے کیے ہوئے ہیں، جو ففتھ فلیٹ تھا اس کا بیرین والا، اس کو ہمت کر کے اب آگے لے آئے، اور آگے لا کے اب وہ کام کرے جس طریقے سے ایک سپر پاور کا کام ہوتا ہے. دکھائے لوگوں کو، ٹینکرز کو لے کے جائے، وہاں رستے بنائے، اور اس کے لیے کوئی ایک پیرامیٹر آف سیکیورٹی ڈیولپ کرنا ہے نا. اتنی بڑی طاقت، اتنی بڑی فوج، یعنی کیسے ممکن ہے کہ وہ یہ کام نہ کر سکے؟ میرا نہیں خیال کہ بہت مشکل کام ہے. اگر وہ اپنے جہاز لا کے وہ کھڑے بھی کر دے ان بندرگاہوں کی ساتھ کوسٹ کے اوپر بھی، تو پھر بھی میرے حال میں اس پر کافی ڈیفنس ہو جاتا ہے اور لوگوں کو رستہ مل جاتا ہے جانے کا. ہاں، یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں، مثال کے طور پہ یہ ڈرونز اور اس قسم کی جو چیزیں ہیں، یہ تنگ کر سکتی ہیں، لیکن ان کو ملیامیٹ کرنا، اڑانا، وہ اسرائیل کے ہاتھ کرے اور یہ کام کر لے. لیکن ہم تو ان کو رستے دکھا رہے ہیں جو کہ ہمیں نہیں دکھانے چاہیے. کوشش یہی ہو کہ اللہ کرے کہ جلدی بند ہو اور یہاں سے چلے جائیں اس علاقے سے. درست ہو گیا. ظاہر بات ہے ایران بھی اپنے بقا کے لیے لڑ رہا ہے، اور کیا وہ اتنی آسانی سے امریکہ کو یہاں پر بیٹھنے بھی دے گا؟ یہ سب سے اہم سوال ہے. عامر صاحب، یہ جو ٹرمپ نے گفتگو کی جس میں وہ جنگ کے خاتمے کے قریب ہونے کی بات کر رہے ہیں، کیا واقعی ٹرمپ جنگ کو جلد ختم کرنا چاہتے ہیں، یا عالمی رائے عامہ کو مطمئن کرنے کے لیے ایک سیاسی اسٹریٹجی یا سیاسی چال چل رہے ہیں؟ ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم عائشہ، مجھے جینوئنلی یہ لگتا ہے کہ وہ کلیئر نہیں ہے اس معاملے کے اندر. ان کی انتظامیہ کے اندر سے جو متضاد بیانات آ رہی ہیں وہ اس کی ایک طرح سے بہت ہی نشاندہی کرتے ہیں. پھر یہ جو پریس کانفرنس کی اس کے اندر جس طرح سے انہوں نے سوالوں کا جواب دیا، جو ان کی باڈی لینگویج تھی، اس سے بھی یہ اندازہ ہو رہا تھا. آپ دیکھیں نا، ان کا وار سیکرٹری کہہ رہا ہے کہ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی، ابھی تو یہ جنگ شروع ہوئی ہے، اور ٹرمپ کا یہ کہنا ہے کہ نہیں، یہ آلموسٹ ختم ہو چکی ہے. تو اس میں پریس کانفرنس سے بھی چند گھنٹے پہلے وہ ایک پرائیویٹ نشریاتی ادارے کو انٹرویو کے اندر وہ کہہ چکے ہوئے تھے. سو مجھے ان کی باتیں اور جو ان کی ایڈمنسٹریشن کے اندر سے جو بیانات آ رہے ہیں، مجھے لگ رہا ہے کہ ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم ان کو جینوئنلی نہیں سمجھ آ رہی کہ اب اگلا کیا فیصلہ بدلا جائے اور کس طرح سے اس صورتحال کو یا تو کسی حتمی نتیجے کی طرف دھکیلا جائے یا کسی طرح سے اپنے آپ کو باہر نکالا جائے. اور جہاں تک اپنے آپ کو باہر ایکسٹریکٹ کرنے کا سوال ہے، جو آپ کا بنیادی سوال بھی ہے کہ کیا وہ کسی قسم کی فیس سیونگ ڈھونڈ رہے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ اگر وہ ڈھونڈ بھی رہے ہیں نا، تو دنیا کے پاس ان کو دینے کے لیے بہت کچھ ہے نہیں ہے. ان کے جو 4 اہداف تھے، رجیم چینج، وہ تو دنیا کا کوئی ملک ان کو گارنٹی نہیں کر سکتا. جبکہ جب
تک ایران کے اندر کی صورتحال نہیں بدلتی، باہر کا تو کوئی ملک ان کو نہیں سکتا ہے۔ بات رہی نیوکلیر پروگرام کی، تو وہ تو پچھلے سال جو انہوں نے حملہ کیا تھا اس کے بعد بھی ان کے اپنے الفاظ تھے کہ وہ اوبلیٹریٹ کر چکے ہیں ان کا نیوکلیر پروگرام، یعنی کہ اس کو فنا کر چکے ہیں، تو اب اس کے اندر سے مزید کیا نکالنا چاہ رہے ہیں۔ کل کی پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ ہم نے ایران کی میزائل ڈیولپمنٹ، ڈرون ڈیولپمنٹ کیپیبلٹی اور ان کا جو ڈرون سٹاک ہے اس کو 80% سے زیادہ ڈپلیٹ کر دیا، اور ان کی میزائل ڈیولپمنٹ کیپیبلٹی کو ہم نے 90% تک تباہ کر دیا ہے، جس کا مطلب ہے وہ معاملہ بھی اختتام تک ہے۔ رہی بات ان کے پراکسی کی، جو ان کا چوتھا نقطہ تھا، تو وہ ابھی سے اسرائیل جو ہے وہ حزب اللہ پہ چڑھ دوڑا ہے لبنان کے اندر، وہ بھی معاملہ ان کے کنٹرول یا ان کے اختیار میں نہیں رہا ہے، اور وہ ایسا بھی نہیں ہے کیونکہ اسرائیل اس کے اندر ملوث ہے، تو یہ بھی نہیں کہ کوئی اور ان کے بہاف پہ امریکہ کو گارنٹی کر سکے۔ سو اٹس اے ویری ٹرکی سچویشن، لیکن جس طرح کے وہ شخص ہے، جو ان کی پرسنالٹی ہے، وہ ڈیلی بیسس کے اوپر ایویلویٹ کرتے ہیں، اور کوئی پتہ نہیں کل کو وہ کیا بیان دے دیں۔ فی الحال تو مجھے لگ رہا ہے کہ وہ ایک جینوئن کنفیوژن کی اسٹیٹ میں ہے، اور ان کو خود سمجھ نہیں آ رہی کہ اب یہاں سے آگے بڑھنے کا کیا۔ درست ہو گیا۔ حسن نثار صاحب، اس سچویشن میں جب وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ایران جنگ خاتمے کے قریب ہے، وہ سمجھ رہے ہیں کہ انہوں نے بہت کچھ اچیو کر لیا ہے، آپ کے خیال میں اب انہیں باہر آنے کے لیے اس صورتحال سے، اس کو اینڈ گیم کی طرف لے جانے کے لیے فیس سیونگ وہ مانگ رہے ہیں، درکار ہے، یا ابھی بھی وہ ڈسیپشن کھیل رہے ہیں؟ دیکھو، وہ محاورہ ہے، کھسیانی بلی کھمبا نوچتی ہے۔ اس طرح کے لوگ ڈھیٹ بھی ہوتے ہیں، میں زیادہ لفظ سخت نہیں استعمال کرنا چاہ رہا، تھک سکنڈ ہوتے ہیں، چڑی لتھی دا۔ ہمارے پنجابی میں ایک ایکسپریشن ہے بڑا زبردست کہ فلاں بندے نوں نا جی چڑی لتھی دا کوئی پرواہ نہیں۔ یہ جو آپ نے لفظ استعمال کیا ہے مناسب فیس سیونگ، تو اس بات کا حوالہ تو میں کل کے پروگرام میں بھی دے چکا ہوں۔ پتہ نہیں میں کمیونیکیٹ نہیں کر پایا کہ بندریا کے پاؤں جلنے لگیں تو اپنا بچہ بھی پاؤں کے نیچے رکھ لیتی ہے۔ اسرائیل کیا ہے؟ وہ تو امریکہ ہے اور وہ ہے تو اسرائیل ہے نا۔ وہ باؤنس بیک کر گیا، ایک جوا کھیلا تھا اس نے، جس طرح کا وہ ہے بندہ، یہ ہونا ہی تھا۔ یا پھر کوئی تھرڈ ورلڈ وار کی تیاری کرو، کچھ اور سوچو، آئی ڈونٹ نو۔ مطلب ٹرمپ یہاں سے آگے ایکسٹریم ویوز کی طرف جا سکتے ہیں؟ حسن نثار صاحب، جتنا نقصان ایران میں کر چکے ہیں، اپنی اچیومنٹ سمجھ رہے ہیں، یہاں سے آگے بھی معاملات وہ لے جا سکتے ہیں؟ نہیں، آگے پنگا پھر بہت خوفناک ہو جائے گا، اور میرا نہیں خیال کہ وہ اور اس کے ارد گرد جو لوگ ہیں ان میں اتنی کامن سینس بھی نہیں ہوگی کہ پھر اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ پھر تو سب کے ہاتھ سے سب کچھ نکل جائے گا۔ میرا نہیں خیال کہ وہ اتنے بے وقوف ہوں گے۔ اور ان کھیلوں میں نا شرمندگی فلانا ٹمکانا نہیں ہوتا، یہ کوئی دو انڈیویجولز کے درمیان نہیں ہے معاملہ، سٹیکس بہت خوفناک ہیں۔ تو کچھ بھی نہیں، مجھے لگتا ہے کہ یہ اس کی جو ریسنٹ اس کا جو پوسچر ہے، یا اس کا جو بھی اس نے کہا ہے، اس کے بعد مجھے تو بڑی بہتر وائبز محسوس ہو رہی ہیں۔ آئی ڈونٹ نو۔ درست۔ زیغم صاحب، ایک تو اس کو بھی کمنٹ کیجیے گا کہ روسی صدر پوٹن سے ہر بار ان کا رابطہ ہو جاتا ہے، اب اس سچویشن جب یہاں پہنچی تو گزشتہ روز انہوں نے خود سے رابطہ کیا اور گفتگو کی۔ دوسرا، اس پر آ جائیے گا کہ ماضی کی جنگیں امریکہ کی بڑی دو چار رہیں، ویتنام، افغانستان یا عراق کی، دعوے جھوٹے ہی صحیح مگر مقاصد واضح تھے امریکہ کے۔ اب کی بار اس میں امریکہ کے اتنے واضح مقاصد نہ دکھ رہے ہوں جتنے اسرائیلی مقاصد کے لیے، مفادات کے لیے جنگ لڑی جاتی نظر آ رہی ہے۔ کیا امریکی اسٹریٹ کی حدت بھی ٹرمپ تک یا امریکی اسٹیبلشمنٹ تک پہنچنا شروع ہو گئی کہ غلط جنگ میں کود گئے ہیں؟ کل کا جو دن تھا 9 مارچ کا، میرا خیال ہے اس کے گرد کیلنڈر پر ایک گول دائرہ بنانے کی ضرورت ہے۔ کل مارکیٹس نے ایک بات بتائی صدر ٹرمپ کو اور مغرب کو کہ یا یہ جنگ لڑی جائے گی یا پھر معیشت بچے گی۔ کل گلوبل ریسیشن کھل کر سامنے واضح طور پر آشکارا ہوگی کہ یہ جنگ چلے گی تو گلوبل ریسیشن ہوگی۔ کل آئل نے ہٹ کیا $119 فی بیرل، 50% کا رائز، بڑھاوا، اور یہ بڑھاوا یوکرین جنگ کے بعد سب سے بڑا بڑھاوا تھا۔ اور اس وقت CNN میں لکھا ہوا ہے کہ 1956 کے بعد یہ دنیا بھر میں تیل کی سب سے بڑی ڈسرپشن ہے۔
तेल के बहाव में 1956 के बाद से अब तक कोई इतनी बड़ी रुकावट नहीं आई थी। 20% दुनिया का तेल रुका हुआ है। आप देखिए कि तेल पैदा करने वाले मुल्क फोर्स मैजोर कर रहे हैं, अपने माहदों से इनहराफ कर रहे हैं, वो ये कहते हुए कि ये ऐसी कंडीशन है जिसमें हम माहदे पूरे नहीं कर सकते। कतर जैसे मुल्क ने LNG पर फोर्स मैजोर कर दिया। बहरीन की जो उनकी तेल की फैसिलिटी थी वो जब हिट हुई तो उन्होंने तेल की प्रोडक्शन पे फोर्स मैजोर कर दिया। इराक ने रुमेला ऑयल फील्ड बंद कर दिया। उसके बाद जो तेल के ऊपर कीमतें गई हैं, इंश्योरेंस का जो हाल हुआ, जो तेल निकलना बंद हुआ बाहर, उसके बाद ये वाज़ेह हो गया कि अब ग्लोबल रिसेशन आ रही है। और इसके साथ जुड़ा हुआ है अमेरिका का अपना पेट्रोल पंप, कि अमेरिका का पेट्रोल पंप जो कीमत एग्जर्ट करेगा और जो रिसेशन है और जो इन्फ्लेशन है वो ख़ुद जो कीमत मांगेगी ट्रंप से, क्या वो उस कीमत को देने को तैयार हैं। और जो इत्तेहादी हैं उनके ऊपर जो कीमत आ गई है, भारत पर, जापान पर, कोरिया पर, मगरिब पर, उनका क्या बनेगा। तो उसके बाद हमने देखा कि सदर ट्रंप ने फौरी तौर पर ज़ुबानी इंटरवेंशन की। ये बहुत अहम इंटरवेंशन थी और उन्होंने ये फरमाया कि जंग जो है ये आलमोस्ट ओवर, बस ये ख़त्म हो गई, ये मामूली बात नहीं है। सदर ट्रंप ने इस जंग को रीब्रांड कर दिया है, कि वाज़ेह कर दिया कि फॉर एवर वार नहीं है। उन्होंने जॉब कंप्लीट का इशारा दे दिया है। अब रजीम चेंज से वो निकल आ गए हैं। उन्होंने यूज़ किया कि ये एक एक्सकर्शन थी, ये एक छोटा सा हमला था और हमने जो ऑब्जेक्टिव्स अचीव करने थे बस तकरीबन कर लिए। अब उसमें भी ख़बरदार, आप देखिए चैटम हाउस के एक्सपर्ट्स कितना बड़ा थिंक टैंक है, वो ये बता रहा है कि भाई लोगों, इनके जो इंटरसेप्टर हैं ख़त्म होने के करीब हैं, ये 1 महीना चल सकते हैं, दूसरे महीने में ख़त्म। फिर उसके बाद ईरान के मिसाइल होंगे और आपके अड्डे होंगे। ये भी उनके अपने थिंक टैंक्स, अपने एक्सपर्ट कह रहे हैं। आगे दलदल बड़ी वाज़ेह नज़र आ रही है। पब्लिक सपोर्ट बहुत अहम होती है एक पॉपुलिस्ट के लिए। तो मुझे तो वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि अमेरिका ने एक कदम पीछे ले लिया है। नैरेटिव बदल दिया है ट्रंप ने कि हमने 10 दिन में कमर तोड़ दी है, ईरान को ज़ख्मी कर दिया है, ईरान का सर काट दिया है। कुछ भी ऐसा नहीं हुआ है, बल्कि दुनिया एक और तरह से बदल गई है। अब जब अमेरिका पीछे हटेगा तो ईरान ने एक मुख्तलिफ़ तरह की डेटरेंस कायम कर ली है। अब रीजन में अमेरिका के इत्तेहादी एक मुसलसल ख़तरे में होंगे। जिन मिसाइलों को ये ख़त्म होने का दावा कर रहे हैं वो तो चंद महीनों फिर से प्लानिश हो जाएंगे। उनको बनाना कौन सा मसला है। न्यूक्लियर की बात करें, न्यूक्लियर तो उनका मसला था ही नहीं। रजीम चेंज आप कर नहीं सके, रियासत को आप तोड़ नहीं सके, एक ज़ख्मी ईरान को आप छोड़ के जा रहे हैं। और फिर सदर साहब गए कहाँ पर हैं मीडिएशन के लिए, जंग रुकवाने के लिए? रूस के सदर के पास, व्लादिमीर पुतिन के पास, जो मुसलसल मदद कर रहे हैं। देखें, ये पुतिन था, ये रूस था जो ईरान को बता रहा था कि ये जगह है, यहाँ पे ठोको। सैटेलाइट ईरान के पास तो नहीं है ना, नेविगेशन सिस्टम खला में ईरान के पास तो नहीं है ना, या चीन दे सकता है या रूस दे सकता है। तो वो कौन उनको बता रहा था कि वो प्रेसियन स्ट्राइक जो पिछली दफ़ा ईरान नहीं कर सका, वो प्रेसियन स्ट्राइक इस दफ़ा कैसे कर रहा था। ठीक, इस अरसे में चंद महीने के अंदर ईरान ने अपने मिसाइल्स को किस तरह इतनी ज़बरदस्त अंदाज में ना सिर्फ रिप्लेनिश कर दिया बल्कि अपने प्रोग्राम को इन चंद महीनों में अपग्रेड कर लिया, ठीक, बगैर रूस की मदद के। और अब उस रूस के पास गए हैं ऑफ रैंप्स लेने के लिए। तो मेरी राय में तो अब ऑफ रैंप्स क्लियर हैं। और ये मैं नहीं कह रहा, ये तो ग्लोबल मार्केट्स कह रही हैं ना। देखिए, मार्केट्स फॉरवर्ड लुकिंग होती हैं। आज फॉरवर्ड आपको कल मार्केट्स क्या बता रही थी और आज मुख्तलिफ ऑयल की मार्केट क्या बता रही थी, बिल्कुल दुरुस्त। कल को आपको स्टॉक मार्केट क्या बता रही थी, आज क्या बता रही है। तो सूरत हाल वाज़ेह है। अब ऑफ रैंप्स हैं, अब जंग की वापसी का रास्ता सामने नजर आ रहा है। बाकी आखिर में आपको पता है, थोड़ी देर जंग खत्म करने से पहले नाक से धुआं निकालना जरूरी होता है। इतनी बड़ी ताकत है, कुछ अपनी इज्जत तो रखनी है ना। दुरुस्त हो गया जी। यहाँ पर एक ब्रेक लेते वापस आएंगे। तो जो ऑयल एंड एनर्जी क्राइसिस बना है इस पूरी जंग और सूरत हाल में, उसमें पाकिस्तान ने भी कुछ ऑस्टेरिटी मेजर्स लिए गए हैं विफाक की सतह पर भी और सूबों की जानिब से। इस पर गुफ्तगू करेंगे ब्रेक के। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। मशरिक़ वस्ता में बढ़ती हुई कशीदगी के बायस पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों और दस्तयाबी की गैर यकीनी सूरत हाल से निपटने के लिए
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने किफ़ायत शुआरी और तवानाई की बचत के लिए 14 निकाती मंसूबा पेश किया है। इसके तहत सरकारी अखराजात में कमी, सरकारी गाड़ियों के इस्तेमाल में कमी, बैरूनी दौरों पर पाबंदी, काबीना और अराकीन असेंबली की तनख्वाहों में कटौती, सरकारी तकरीबात पर पाबंदी, सरकारी दफातर में वर्क फ्रॉम होम और एक इजाफी छुट्टी जैसे फैसले शामिल हैं। उधर सूबाई हुकूमतें भी इसी तर्ज के इक़दामात कर रही हैं। पंजाब में वुज़रा और अफसरान के पेट्रोल अलाउंस में कमी, प्रोटोकॉल गाड़ियों पर पाबंदी और तमाम तालीमी इदारे बंद करने जैसे मुतादिद फैसले किए गए हैं। दीगर सूबे भी सरकारी अखराजात महदूद करने के लिए मुख्तलिफ इक़दामात कर रहे हैं। हुकूमत का मौक़िफ़ है कि इन फैसलों का मकसद न सिर्फ अखराजात कम करना है बल्कि ये पैगाम देना भी है कि मुश्किल माशी हालात में रियासत खुद भी बचत और सादगी की पॉलिसी इख्तियार कर रही है। तहाँ माशी माहिरीन के मुताबिक ये इक़दामात फौरी सतह पर कुछ बचत तो पैदा कर सकते हैं, मगर बड़े माशी दबाव के मुकाबले में इनके असरात महदूद रह सकते हैं। पाकिस्तान की मईशत का बड़ा इन्हिसार दरामदी तेल पर है। आलमी मंडी में कीमतों में इजाफा बराह रास्त महंगाई, दरामदी बिल और बजट खसारे को मुतासिर करता है। यही वजह है कि तवानाई के मुतबादिल ज़राए, सरकारी अखराजात में बुनियादी इस्लाहात और माशी ढांचे को ज़्यादा मजबूत बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया जाता रहा है। ऐसे में अहम सवाल यह है कि क्या ये इक़दामात वाकई मौजूदा बहरानी हालात में मईशत को संभालने और आवाम पर बढ़ते हुए बोझ को कम करने में मौसर साबित होंगे? इसी पर पैनल से पूछेंगे। तवानाई की बचत के लिए सरकारी अखराजात में जुज़वी कमी, तालीमी इदारे बंद, इजाफी छुट्टी, वर्क फ्रॉम होम, अवाम को अमली रिलीफ फराहम करने के इक़दामात या फिर महज सियासी और इक़्तिसादी तासुर देने की महदूद हिकमत अमली? ज़ैगम साहब कहते हैं कि जो बादशाह थे पुराने ज़माने के, जब किसी को सज़ा देनी होती थी तो एक हाथी तोहफे में दे देते थे, और वो जिसको हाथी मिलता था, बादशाह का हाथी है, वो तो ना बेच सकता था ना किसी को दे सकता था। उस एक हाथी को पाल पाल कर वो मफलूकुल हाल हो जाता था। कुदरत की सितम ज़रीफ़ी है, इस गरीब मफलूकुल हाल बीमार कौम को हाथियों का एक पूरा रेवड़ अता हुआ है, जिसको ये कौम पाल पाल के बर्बाद हो गई है। और जब मुश्किल आती है तो उन्हें यह नज़र नहीं आता कि गन्ने तो सारे हम चूप गए इस घर में, बाकी बचा क्या है। वो हमें ये ड्रामे दिखाते हैं। आप ज़रा देखिए, हम जिस बहरान की बात कर रहे हैं, आपको रात को नींद नहीं आएगी खुदा ना खास्ता अगर ये आगे को मामला जाता है तो। ज़रा पाकिस्तान के ज़रा ट्रेड के डेफिसिट को तो देखें, करंट अकाउंट को तो देखें तो सही पैसा कहाँ से आता है। आज तक जब 50-60 साल में जब भी फंसते रहे हैं तो ये अरब मुल्क हमको बेल आउट करते रहे हैं। आज बहरान ही उधर से आ रहा है, किधर को जाएंगे आप। सिर्फ जब तेल $10 बिलियन बढ़ता है तो 1.5 से 2 बिलियन डॉलर का आपका बिल साल का बढ़ जाता है। और कल के दिन में मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ 119 पर गया था 70 से। तरह हिसाब कीजिए $20 बढ़ा था। सॉरी, कितना बढ़ता है जी? 80 से 70 से 120, 50 कितना बनता है? ये बनता है $10 बिलियन अगर आप इसको साल में ले जाएं। महीने का भी $600 मिलियन से ज़्यादा। किधर से आएगा ये? आपका जो तजारती खसारा है वो $22 बिलियन है, जिसको पूरा कौन करता है? गैर मुल्क में काम करने वाला मजदूर, जो $40 बिलियन भेजता है। आधा मजदूर इन्हीं मुल्कों में काम करता है जहाँ बहरान आया हुआ है। बिल्कुल सही। $20 बिलियन वो भी भेजता है। उसमें से सिर्फ $5 बिलियन भी अगर कम हो जाए, उधर से तेल के साथ कंबाइन करें, आप कहाँ पे खड़े हैं? फिर आपकी तमाम इनपुट्स जो हैं, आप जो थोड़ी बहुत एक्सपोर्ट्स करती हैं, उसमें से 40% माल तो बाहर से आता है। बाहर से आने वाला माल भी महंगा। तेल की वजह से जो कितना तेल की महंगाई होगी और बिजली मजीद महंगी होगी, उससे जो आप बनाएंगे उसकी क्या कीमत होगी? आप समझ ही नहीं सकते कि इस मसले से निकलने का आपके पास रास्ता क्या है। सिर्फ आप एक सबक सीख सकते हैं। अल्लाह ताला हमें से महफूज रखे, इस जंग से खुदा इस जंग को ख़त्म कराए। वी हैव नो वे आउट। इन ड्रामों से कुछ नहीं होने वाला। सिर्फ हम ये कर सकते हैं कि इबरत लें कि ऐसा वक्त फिर भी आ सकता है, और प्लानिंग करें और मईशत को बचाएं और ये ख़त्म करें। ये अपनी बदमाशी अपने अल्ले तल्ले ख़त्म करें। हमारे अंदर तो बाकी रह ही क्या गया है। हसन निसार साहब, ये जो इक़दामात लिए गए हैं वाकई अवाम का माशी बोझ कम करने में मौसर साबित होंगे कि बस दिखावा है सब कुछ? मुझे पागल समझाया आपने। बचत, सादगी और ये सियासी मटेरियल, अक्ल को हाथ मारे यार। ये सब नौटंकियां, टोपी ड्रामे हैं, सतही और इंतहाई सस्ती बातें हैं। एक बात बिल्कुल आप
ذہن میں رکھنا, یاد رکھنا, اور یہ دور نہیں ہے. اب ہماری اصل حالت جو ہے اس ملک کی اس دیہاتی جیسی ہے جس کے سر پہ بہت بڑی پنڈ ہو توڑی کی. توڑی کو پتہ نہیں کیا کہتے ہیں, ہنس کہتے کیا کہتے ہیں مجھے نہیں پتا انگریزی اردو میں. توڑی کی بہت بڑی پنڈ ہو اور انتہائی خوفناک آندھی میں اڑا دے, توڑی کی وہ پنڈ کھول جائے اور وہ بے وقوف احمق یہ سوچے کہ میں یہ توڑی سمیٹ لوں گا. یہ ہے اس ملک کی اکانومی. اس توڑی کو اکٹھا کرنا یہ معجزے سے بھی نہیں ہونا. جب تک بنیادی جوہری تبدیلیاں نہیں آتی سب ٹوپی ڈرامے بیکار اور بے سود ہیں. اور دوسری اور آخری بات اس سلسلے میں میں پوری ذمہ داری سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ تبدیلی اگر افقی اور عمودی نہ ہوئی, سطحی اور جعلی ہوئی جس طرح کے یہ لوگ ہیں, جس طرح کے ان کے مینڈیٹس ہیں, تو مزید تبدیلی تباہی کے لیے آپ تیار رہیں. ٹھیک ہو گیا. اکانومی کی اے بی سی نہیں آتی ان کو. اکانومی بات سنو بربادی جیسے آبادی ہوتی ہے, 2 سے 4 8 16 32 64 اس طرح بڑھتے آبادی کا جہاں ٹرینڈ ہو بڑھنے کا وہ یہ ہوتا ہے, 1 2 3 4 نہیں. بالکل صحیح. اور معاشی تباہی بھی اسی طرح ہوتی ہے. یہ 2 سے 4 4 سے 8 8 سے 16 16 سے 32 بالکل بوگس بات ہے یہ ساری. ٹھیک ہے جی, بوگس بات ہے اور ٹوپی, اس کے کوئی اثرات نہیں ہوں گے. بریک کے بعد گفتگو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. شہزاد صاحب, یہ جو کفایت شعاری اقدامات لیے گئے ہیں کیا وقتی طور پہ بحران کم کرنے میں عمل دیں گے, حصہ ڈالیں گے, یا توانائی بچت اور دیگر نظم و ضبط اور جو اوپر جو گفتگو ہوئی ہے طویل المدتی کسی پالیسی کی بنیاد بھی رکھیں گے, یعنی کہ ٹرینڈ سیٹر بن سکتے ہیں؟ اچھا, ایک تو عائشہ زیغم صاحب نے یہ نہیں بتایا کہ جو ہاتھیوں کی فوج ظفر موج ہے ہمارے پاس, یہ سفید ہیں یا کسی اور رنگ کے ہیں. تو وہ یہ بھی بتا دیتے تو بڑی اچھی بات تھی. مجھے تو لگتا ہے سفید ہیں سب کے سب. بہرحال وہ سائڈ پہ کرتے ہیں. دیکھیے بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو ہم یہاں پہ بیٹھ کے نہیں کر سکتے. یہ جو للے تللے ہیں, یہ جو عیاشیاں ہیں, یہ جو خریداریاں ہیں, یہ جو سفر ہیں, یہ جو سیریں ہیں, یہ کب بند ہوں گی, کون بند کرے گا, یہ کب تک چل سکتی ہیں, یہ کون سی جین زی ہوگی یا زین زی الفا ہوگی, مجھے نہیں پتا کس دور میں کس وقت کوئی ان کو روکے گا, ان کے ہاتھ کو پکڑے گا, ان کی گردنوں کو پکڑے گا اور کہے گا کہ یہ نہیں ہو سکتا. ہم بھوکے مر گئے ہیں, ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. پرائم منسٹر صاحب کل تقریر کر رہے تھے, کہتے ہیں میں نے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا. غلط بات کرتے ہیں معذرت کے ساتھ. یہ ملک دیوالیہ ہے آلریڈی. آپ 15 ارب ڈالر سالانہ بندوبست نہ کریں اگر, تو آپ تر ہی نہیں رہے, آپ ڈوبے ہوئے ہیں. یہ آپ کا حال ہے. 15 بلین ڈالر IMF کہتا ہے تم نے مجھے بندوبست کر کے دینا ہے, تب میں تمہیں اپنے حصے کے 2-3 ارب جو دینے ہیں سال کے وہ دوں گا. تو یہ تو آپ کا اصل حال ہے. اور 15 ارب کرتے کرتے آپ کبھی کس گھر دروازے کو کھٹکھٹاتے ہو, کبھی کس دروازے کو کھٹکھٹاتے ہو. کیا کہانیاں ہمیں سنا رہے ہیں, اپنی نالائکیاں, FBR کی نالائکیاں. FBR 600 ارب روپیہ ابھی تک اس سالانہ جو کرنا تھا نہیں کر پایا, شارٹیج ہے. اس کا انہوں نے کیا طریقہ نکالا, انہوں نے کہا 55 پہ بڑھاؤ, اس سے کوئی ٹیکس آپ دن میں ہمارے پاس کمی زیادتی آ جائے گی, اس سے 200-250 ارب ادھر سے پورا ہو جائے گا. جھوٹ بولتے ہیں, ہمیں غلط چیزیں بتاتے ہیں, سچ نہیں بیان کرتے, اور اپنی کمزوریوں نالائکیوں کو اس طریقے سے کور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے, اس میں سے کوئی بہتری آ سکتی ہے یا جس کی بنیاد جھوٹ, منافقت اور ہیرا پھیری پہ ہو ہی نہیں سکتا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ٹھیک ہو گیا جی. عامر صاحب, شہباز شریف صاحب ابھی نہیں, PDM دور حکومت سے ہی کفایت شعاری کی باتیں کر رہے ہیں, کمیٹیاں, اقدامات, رنگ برنگے منصوبے, مگر عملی نتائج صفر رہے ہیں. اب ایک بار پھر انہوں نے اعلان کر دیا ہے, اوپر بھی پینلسٹ کہہ رہے ہیں کہ سب جھوٹ ہے, ٹوپی ڈرامے ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بہتری نکلے گی اس میں سے؟ ایک ملک جو کہ بہت بری طرح سے متاثر ہو رہا ہے عالمی صورتحال سے, جو خطے کی اس کی صورتحال ہے, اس کا وزیر اعظم 25 کروڑ عوام کا وزیر اعظم, وہ ان کے اپنے عوام کے ساتھ رشتے میں جو اعتماد نظر آنا چاہیے تھا, وہ مجھے اس پوری پریس کانفرنس میں کہیں نہیں نظر آیا. کیونکہ دیکھیں مشکل حالات میں آپ کی جو لیڈرشپ کے اوپر ڈیمانڈز ہوتی ہیں نا, وہ بھی بدل جاتی ہیں.
آپ ٹیلی پرومپٹر سے 14 نکات پڑھ کے جو ہے وہ کسی کو کنونس نہیں کر سکتے کہ ہاں یہ سب آپ کو وہ کرنا ہے. آپ کو لیڈ بائی ایگزامپل بھی کرنا ہوتا ہے اور آپ کو ایک خاص اعتماد سے اپنے عوام سے بات کرنی ہوتی ہے, کیونکہ جن عملی اقدامات کا آپ اعلان کر رہے ہوتے ہو ان سے کہیں زیادہ اہمیت ہوتی ہے اس اعتماد اور اس بھروسے کی جو عوام کو ان عملی اقدامات میں ہو. اگر آپ ان کو اس طرح سے بیان کر رہے ہیں, اس طرح سے عوام کے پاس لے جا رہے ہیں کہ آپ کو دیکھ کے صاف لگ رہا ہے کہ آپ کو خود ہی یقین نہیں ہے ان اقدامات کی افادیت کے اوپر, تو عوام بھلا اس کے اوپر کس طرح سے موٹیویٹ ہوگی اور کس طرح سے وہ جو ہے اس کے اندر کوئی یقین پیدا کرے گی. اور یہ بات ان تک محدود نہیں ہے, یہ سب کے سب صوبوں نے بھی یہی اقدامات لیے ہیں. آپ کسی کی ایک مجھے ایگزامپل دے دے جو کھل کے سامنے آیا ہو عوام کے, پہلے ایکسپلین کیا انہوں نے کہ یہ کیا, یہ آپ کے ذہن میں اگر یہ کنفیوژن ہے کہ یہ 55 روپے ایک دم سے ہمیں پیٹرول کی قیمت کیوں بڑھانی پڑی, تو وہ کیوں ہے, اس کی کیا. پھر ان کو کہا صرف یہ حکومت کی نہیں ہے, کسی ایک سیاسی جماعت کی نہیں, پورے پاکستان کی جنگ ہے, اس میں شامل ہوں. آپ یہ کر سکتے ہیں کہ ہم نے کوئی کوشش کی عوام کو انوالو کرنے کی کہ آئیے مل کے اس صورتحال سے نمٹنے کا مقابلہ کرتے ہیں. نہیں, یہ وہی رسمی سے 14 نکات 12 کر دیں, 14 کر دیں, 24 کر دیں, سب کو پتا ہے اس سے کچھ نہیں ہونا. میرے لیے ٹرولی ہارٹ بریکنگ چیز یہ تھی عائشہ کہ وہ جو ایک وار ٹائم میں ایک ملک کو, ایک عوام کو ایک لیڈرشپ چاہیے ہوتی ہے, وہ ابھی تک مجھے کہیں نہیں. درست ہو گیا. تو لیڈ فرام ایگزامپل والی بات نہیں ہے, کہہ کر آپ امپوز تو کر دیں گے, عوام سہ بھی جائے گی, لیکن آپ خود کر کے دکھائیں, یعنی عملی اقدامات نظر آنے کی ضرورت ہے. پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.